گلشن احمد کا ایک خادم درینا چل بسا، اپنے جیون سے وفا کا عہد سچا کر گیا، خدمت دین خدا کا سلسلہ بے مثل ہے، قول اور اپنے عمل سے وقف پورا کر گیا، دین و دنیا کے علوم ظاہری و باطنی کی طلب میں سارا جیون صرف اپنا کر گیا، عشق سے آثار کو سکھایا تھا صدا، ایک سے ہی کام سے خود کو وہ زیبا کر گیا، پیارے مہدی کی کتابوں کے تراجم کی لگن ایسی خدمت سے وہ اپنے من کو بیزا کر گیا، کوئی بیماری فرائض میں نہ حرج ہو سکی، ذمہ داری سے مکمل ہر فریضہ کر گیا، خوش مزاج ہو با کمالو با صفا اور با وفا، دین کو دنیا پر مقدم وہ ہمیشہ کر گیا، تھا خلافت کا وہ شیدا اور متی او با وفا،
عہد کو اپنے خلافت سے وہ ایفا کر گیا، جو بھی آیا ہے جہاں میں اس نے جانا ہے مگر کیا ہی خوش قسمت ہے جو عقبا کا سودا کر گیا، گلشن احمد کا ایک